नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, इस वक्त जब मैं आपसे मुखातिब हूँ, आज 19 रमज़ान मुबारक की रात है। 18 रोज़े गुज़र चुके हैं। एक दिन के बाद हमारे बहुत से अहबाब को एतकाफ़ में बैठना है। तो आज की इस गुफ्तगू का जो मकसद है वो एतकाफ़ से मुताल्लिक़ मामलात हैं। आज हम एतकाफ़ से मुताल्लिक़ मसाइल भी डिस्कस करेंगे। एतकाफ़ में कौन बैठ सकता है, क्या शराइत हैं, इसकी फ़जीलत क्या है, और एक अहम चीज़ हम इसमें यह भी रिकॉर्ड करेंगे कि एतकाफ़ में जब आप बैठ जाएं तो उसमें आपका टाइम टेबल क्या होना चाहिए। बहुत सारे लोग एतकाफ़ बैठ जाते हैं लेकिन उनको पता ही नहीं होता कि अब करना क्या है, 10 दिन गुजारने कैसे हैं। तो इस पर हम तफसील से बात करेंगे, लेकिन कोशिश करेंगे कि बात मुख्तसर भी रहे। तो सबसे पहले बात करते हैं एतकाफ़ से मुताल्लिक़ वो लोग जिन्होंने एतकाफ़ पर बैठना है, कब बैठना है, कैसे बैठना है। अच्छा, सबसे पहले नंबर 1, एतकाफ़ में मर्द भी बैठ सकता है, औरत भी बैठ सकती है। मर्द अगर बैठेगा तो मस्जिद में बैठेगा, घर में मर्द एतकाफ़ नहीं कर सकता, क्योंकि उसको घर में बाजमात नमाज में नहीं मिलेगी, जुम्मा नहीं मिलेगा। वैसे भी कुरान हकीम में जब एतकाफ़ का जिक्र है, और ये भी मैं बताता चलूँ कि कुरान मजीद में एतकाफ़ का जिक्र मौजूद है सूरतुल बकरा में, कि जब मर्द एतकाफ़ बैठे मस्जिद में तो फिर वो अपनी बीवियों से मुबाशरत नहीं कर सकता। ठीक है, तो यूँ मर्द के एतकाफ़ बैठने का जहाँ जिक्र है तो मसाजिद का जिक्र है कि मर्द मस्जिद में एतकाफ़ बैठेगा। कुरान हकीम में भी मर्द के एतकाफ़ का जो जिक्र है वो मस्जिद के साथ वाबस्ता है। तो यूँ मर्द का एतकाफ़ घर में नहीं हो सकता। ख़वातीन घर में बैठ सकती हैं, लेकिन ये याद रहे कि घर का एक कमरा कोशिश करें कि अलग हो, उस कमरे में किसी का आना जाना ना हो। अगर घर बहुत छोटा है तो कमरे के अंदर एक साइड पे पर्दा लगा के औरत बैठ सकती है, लेकिन बेहतर यही है कि अलग कमरा हो, क्योंकि अगर उसी कमरे में दीगर एक्टिविटीज़ और मसरूफियात लोगों की भी होती हैं तो एतकाफ़ में वो यकसुई, वो सारी बातें नहीं होती। साफ ज़ाहिर है कि बाकी लोग अपना मुंह बंद नहीं कर सकते, अपनी बातचीत को रोक नहीं सकते। तो बेहतर यही है एतकाफ़ ऐसे घर में आप ऐसी जगह बैठें जहाँ आपको सेपरेट रूम, सेपरेट कमरा मिल सके। वरना एतकाफ़ का जो मज़ा है, जो उसका लुत्फ़ है, जो अल्लाह तबारक व तआला से उसके लौग लगाने का जो सिलसिला है, फिर वो नहीं रहेगा। नंबर 3, एतकाफ़ से पहले मर्द हो या औरत मुकम्मल पाकीज़गी हासिल करे। जिस्म के जो फालतू बाल हैं, बाकी मामलात हैं, सब साफ़ करे, गुस्ल करे। और औरत को ये यकीन होना चाहिए कि इन 10 दिनों में वो पाकीज़ा ही रहेगी, पाक ही रहेगी। अगर उसको ये ख़दशा है कि दौरान एतकाफ़ जो है वो उस पर ऐसी कैफियत तारी हो सकती है कि जब नमाज रोज़े वो रोज़ा नहीं कर सकेगी, तो फिर ऐसी औरत एतकाफ़ में ना बैठे। ठीक है, ये मेरी बात वो जो ख़वातीन बैठना चाहती हैं इसको समझने की कोशिश करें। ठीक है, मर्द जो है वो गुस्ल करे, औरत भी गुस्ल करे, तमाम फालतू बाल वगैरह ये भी मुकम्मल पाकीज़गी हासिल करें। ठीक है, उसके बाद मर्द ने चूँकि मस्जिद में बैठना है तो मस्जिद में उसके पास चंद ज़रूरी चीज़ों का होना ज़रूरी है। नंबर 1 तो एक इजाफ़ी सूट साफ़ सुथरा पाक रखा हुआ होना चाहिए, क्योंकि आप 10 दिन मस्जिद में गुजारेंगे, दिन रात यहीं गुजारेंगे, तो इंसान हैं, बशरी तकाज़े हैं, बहुत सारे मामलात हो सकते हैं। आप कभी नापाकी की हालत में हो सकते हैं, तो फ़ौरन अगर ऐसी कोई कैफियत हो जाए तो फ़ौरन जाएँ, गुस्ल करें, उस लिबास को चेंज करें। ठीक है, इसलिए एक इजाफ़ी सूट ज़रूर होना चाहिए। उसके बाद तकिया, जाए नमाज, अगर मस्जिद में जाए नमाज की ज़रूरत तो नहीं होती, लेकिन अगर आप रखना चाहते हैं या कोई और चीज़ ज़रूरत है तो वह भी आप रख सकते हैं। कंगा मंगा आप रख सकते हैं, अगर करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, रख सकते हैं, कोई हर्ज नहीं है। ठीक है, ख़वातीन भी जिस कमरे में बैठेंगी वहाँ भी उस पर उनके पास भी अगर चंद ज़रूरी चीज़ें हों, यानी ये ना हो कि अगर उन्हें किसी चीज़ की ज़रूरत अचानक पड़ जाती है तो वो बाहर किसी को बुलाने जाएँ या कुछ करें, उनके पास भी ज़रूरत की चीज़ें जो हैं वो ज़रूरी होनी चाहिए, पास रखनी चाहिए। अब एतकाफ़ बैठने का वक्त है, इसमें लोग बहुत सारी जो है वो कर जाते हैं, कोताही या लाइल्मी का मुज़ाहरा कर लें, देख लें।
बेहतर ये है कि मस्जिद के अंदर भी आप अलग पर्दा लगाएं, ठीक है। बाद जगहों पे ये होता है, अब तो हमारे यहाँ बहुत सारी मसाजिद में इज्तिमाई एतकाफ़ होता है। हकीकत ये है कि इज्तिमाई एतकाफ़ की कोई शरई हैसियत नहीं है, अगरचे बहुत सारे उलमा ये कर रहे हैं, लेकिन ये गलत है। एतकाफ़ इज्तिमाई नहीं होता, ये टोटल खालिसतन इनफरादी इबादत है, इनफरादी चीज़ है। इज्तिमाई एतकाफ़ कोई चीज़ नहीं है। और बहुत सारी मसाजिद में, बहुत सारे मकामात पर एतकाफ़ में लोग बैठते हैं और वहाँ इज्तिमाई इबादत होती हैं, हमारे नज़दीक वो भी दुरुस्त नहीं है, गलत है, ठीक है। इसीलिए नवाफिल की जमात को भी मकरूह कहा है, पसंद नहीं किया है, ठीक है। तो ये जो इज्तिमाई चीज़ें हैं ये दुरुस्त नहीं हैं। बहुत सारी मसाजिद में दर्स होता है, ठीक है, दर्स हो सकता है एक लिमिट में, लेकिन उसमें भी यही होगा कि जो भी लोग एतकाफ़ में अपने अपने पर्दे में बैठें, अलग बैठें और वो सुनते रहें। स्पीकर लगे होते हैं कमरों में, इंटरनल स्पीकर होते हैं, वो सुनते रहें अपने अपने मकामात पर। उनको इकट्ठा बैठना, अब क्या होता है, अच्छा जी बाकी लोग चले गए, हम एतकाफ़ वाले इकट्ठे होकर बैठ जाते हैं, ये तर्ज अमल भी मुनासिब नहीं है, ठीक नहीं है। एतकाफ़ वाले अपने मकाम पर ही बैठें और अपने पर्दे के अंदर बैठें। अल्लाह तबारक व तआला के लिए उन्होंने ख़ुद को वक्फ़ किया है, मुख्तस किया है, तो वो अलग ही बैठें, ठीक है। खाने पीने में भी यही हो, अक्सर एतकाफ़ वाले अफ्तारी सहरी इकट्ठी करते हैं, ये भी कोई बेहतर अमल नहीं है, दुरुस्त अमल नहीं है, इसमें भी एहतियात होनी चाहिए, ठीक है। अब वक्त की बात है तो बेहतर ये है कि आप 20 रमज़ान को, इस बार 20 रमज़ान सोमवार को आ रही है, तो सोमवार वाले दिन बेहतर है कि असर की जमात से पहले मस्जिद में आ जाएं और 2 नफल तहियतुल वुज़ू के पढ़ लें, उसके बाद 2 नफल पढ़ें हाजत, उसमें दुआ मांगें अल्लाह तबारक व तआला से कि या अल्लाह, ये जो एतकाफ़ हम कर रहे हैं खालिसतन तेरी रज़ा के लिए, तेरी खुशनुदी के लिए, हमें इसमें कामयाबी अता कर, और इसमें अगर कोई कोताही रह जाए, कोई कमी रह जाए, तो उसमें तो हमें माफ़ फरमा। ये असर से पहले आप कर सकते हैं। अगर किसी वजह से, किसी मजबूरी के तहत आप असर से पहले नहीं बैठ सके, तो फिर आप ये नवाफिल बाद में पढ़ सकते हैं, लेकिन तहियतुल वुज़ू तो फिर आप नहीं पढ़ेंगे। फिर आप मगरिब के बाद जब आप बाकी चीज़ें कर लेंगे तो फिर जो है पढ़ सकते हैं आप हाजत के ये नफल। लेकिन बेहतर यही है कि आप असर से पहले आ जाएं, ताकि ये नवाफिल भी आप अपनी रूटीन में पढ़ें और अपने मामलात को जो है वो प्रॉपर तरीके से शुरू करें। अच्छा, उसके बाद एतकाफ़ की फ़जीलत की अगर हम थोड़ी सी बात करें तो इसकी बड़ी फ़जीलत है। एक हज और एक उम्रे का सवाब, बाज़ अहादीस में 2 हज 2 उम्रे का सवाब भी है। और ख़ास तौर पर यह भी है कि एतकाफ़ से जब आदमी उठता है तो वो फिर गुनाहों से ऐसे पाक होता है कि जैसे बच्चा माँ के पेट से पैदा होता है, बिल्कुल गुनाहों से पाक साफ़ ऐसे होता है। फिर तीसरी बात ये कि एतकाफ़ सुन्नत किफ़ाया है, यानी मोहल्ले में से, गली में से एक आदमी का बैठना ज़रूरी है। कोई एक आदमी अगर मोहल्ले में से बैठ जाएगा तो सारे मोहल्ले को एतकाफ़ का सवाब मिल जाएगा, ठीक है। और अगर कोई एक भी नहीं बैठता तो फिर सारा मोहल्ला जो है उस पर उसका बोझ है, ठीक है। कि एक चीज़ थी, सुन्नत थी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, बाकायदा सुन्नत थी, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तकरीबन हर साल एतकाफ़ किया है, ठीक है। एक साल नहीं कर सके तो अगले साल आपने 20 दिन का एतकाफ़ किया था। तो यूँ तवातुर से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा एतकाफ़ किया है। तो इसलिए अगर मोहल्ले में से एक आदमी बैठ जाएगा तो सारा मोहल्ला, अच्छा जब सारे मोहल्ले को उसका सवाब मिल रहा है तो सारा मोहल्ला जो है उसकी खिदमत भी कर सकता है, उसके फ़ायदे के लिए काम भी कर सकता है, ठीक है, जो मुनासिब तरीके से हो सकता हो, ठीक है। लेकिन अगर कोई नहीं बैठता तो फिर सारा मोहल्ला जो है वो मुजरिम है, उस पर इसका बोझ है। अच्छा, अब एतकाफ़ वाले के लिए कुछ और चीज़ें भी ज़रूरी हैं। एक तो ये कि जब एतकाफ़ में आदमी 10 दिन बैठता है तो मस्जिद का पानी, मस्जिद की बिजली, सारी चीज़ें इस्तेमाल करता है। तो बेहतर है कि कुछ ना कुछ मस्जिद में मस्जिद के चंदे की मद में कुछ ना कुछ दे दिया जाए, इस नीयत से कि जो हम बिजली, जो पानी इस्तेमाल कर रहे हैं वो अदा हो जाए, हम पर ये भी बोझ ना रहे, ठीक है, इसका ख्याल रखें। तो अब हम एतकाफ़ के शेड्यूल की तरफ आते हैं जो बड़ा अहम है। लोग बैठ जाते हैं लेकिन लोगों को पता नहीं होता। 20 रमज़ान जैसे मैंने अर्ज़ किया, असर से पहले आप बैठें, 4 नफल का जिक्र कर चुका हूँ। और अगर कुछ लोग मस्जिद में मौजूद हैं, जैसे कुछ लोग बिठाने आते हैं, वैसे भी कुछ लोग होते हैं, तो मिल के एक इज्तिमाई दुआ हो जाए। अगर एतकाफ़ वाले ज़्यादा हैं तो ये सब एक इज्तिमाई दुआ शुरू में आप कर सकते हैं। कभी आपका एतकाफ़ शुरू नहीं हुआ, उसमें भी अल्लाह तबारक व तआला से दुआ मांगें। मस्जिद के इमाम साहब दुआ मंगवा सकते हैं। एतकाफ़ में बैठने वालों में कोई ऐसा है जो मतलब इसकी सलाहियत रखता है तो वो दुआ मंगवा ले, ठीक है। एक इज्तिमाई दुआ मांगनी है जिसमें दुआ मांगे कि अल्लाह तबारक व तआला हमें इसमें कामयाबी अता करे, इसमें अगर कोई कोताही हो जाए, कमी हो जाए तो अल्लाह तबारक व तआला हमें माफ़ फरमाएँ।
عصر کی نماز پڑھیں، عصر کی نماز کے بعد مغرب تک قرآن مجید کی تلاوت اور درود شریف کا سلسلہ جاری رکھیں، کیونکہ اس عصر اور مغرب کے درمیان آپ کسی طرح کے کوئی نوافل نہیں پڑھ سکتے۔ افطار سے 15-20 منٹ پہلے، اب یہ خاص کوشش کرنی ہے ہر نماز کے لیے، جو میں ابھی ایک بات بتا رہا ہوں، کوشش یہ کریں کہ نماز سے 15-20 منٹ 25 منٹ پہلے آپ اٹھ جائیں، اس سے پہلے کہ باقی لوگ مسجد میں آئیں، وضو کریں، مسجد کے باتھ روم وغیرہ استعمال کریں، آپ لوگ پہلے چلے جائیں تاکہ آپ کا کسی کے ساتھ سامنا نہ ہو، کسی سے بات نہ کرنی پڑے۔ اٹھ جائیں، اٹھ کے جو ہے آپ باتھ روم وغیرہ استعمال کریں، وضو کریں، اور افطار سے 10-12 منٹ پہلے آپ اپنی جگہ پہ دوبارہ آ جائیں۔ اب آپ کی جو افطار آپ کے گھر والے لائیں گے یا جو بھی لائیں گے، افطار کریں پراپر ٹائم پہ، اور جب جماعت کھڑی ہوگی تو آپ جماعت کے لیے باہر آ سکتے ہیں، نماز کی لائن میں کھڑے ہو کر نماز پڑھ سکتے ہیں۔ اگر آپ امام ہیں تو آپ امامت بھی کروا سکتے ہیں، تکبیر بھی آپ پڑھ سکتے ہیں، کوئی حرج نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا، فرض پڑھنے کے بعد آپ دوبارہ اپنی جگہ پہ آ جائیں۔ اب یہاں پہ آپ سنتیں پڑھیں، نفل پڑھیں، اور اس کے بعد 6 رکعت نماز اوابین 2 کی نیت سے پڑھیں۔ اس کے بعد آپ کھانا وغیرہ کھائیں، کھانا کھانے کے بعد تھوڑا سا آرام کر لیں عشاء کی نماز سے پہلے، پھر اگر وضو وغیرہ کی حاجت ہے تو بہتر ہے، وضو کر لیں، باتھ روم وغیرہ استعمال کر لیں، تو اس کے بعد عشاء کی نماز کے لیے آپ دوبارہ واپس آ جائیں۔ فرض تراویح آپ جو ہیں جماعت کے ساتھ پڑھ سکتے ہیں، باہر کھڑے ہو کر پڑھ سکتے ہیں۔ وطر بہتر ہے کہ آپ جماعت کے ساتھ نہ پڑھیں، یہ میری بات یاد رکھیں، بہتر ہے کہ آپ وطر جماعت کے ساتھ نہ پڑھیں۔ وہ پڑھنا چاہتے تو پڑھ لے، لیکن بہتر ہے کہ جماعت کے ساتھ وہ نہ پڑھیں۔ اب آج کی رات 21ویں کی رات ہے، اس رات میں عبادت کا خاص خیال رکھنا ہے۔ اچھا، اس رات کی بہت ساری عبادات ہو سکتی ہیں، بہت کچھ ہو سکتا ہے، لیکن میں آپ کو ایک جامع عبادت بتا رہا ہوں، اس میں سب کچھ موجود ہے، ٹھیک ہے۔ آج کل کی راتیں خیر بہت لمبی بھی نہیں ہیں، تو یہ پورا جلدی شروع کریں گے تو پورا ہو جائے گا، دیر لگائیں گے تو پھر مشکل بھی ہو جائے گی۔ آپ 10 بجے اگر شروع کریں گے تو امید ہے کہ صبح 3 سوا 3 تک آپ اس کو مکمل کر سکتے ہیں۔ یہ ہیں 100 رکعت نماز صلاۃ اللیل، 2 کی نیت سے پڑھنے ہیں۔ ہر رکعت میں 10 دفعہ سورہ اخلاص پڑھنی ہے، اور ہر 4 رکعتوں کے بعد ایک تسبیح درود شریف کی پڑھنی ہے۔ یوں 100 نفل آپ کے ہو جائیں گے۔ اس کے بعد آپ جو ہے آپ کی جب 10 دفعہ سورہ اخلاص پڑھیں گے تو 1000 بار سورہ اخلاص ہو جائے گی، قرآن کی تلاوت ہو جائے گی، اور 25 تسبیحاں درود شریف کی ہو جائیں گی۔ یہ بڑی جامع عبادت ہے، یہ کریں گے تو آپ ویسے ہی تھک جائیں گے، کچھ اور کرنے کی طاقت سکت نہیں رہے گی۔ اس کے بعد آپ سحری کر لیں، اور سحری کرنے کے بعد دوبارہ وضو وغیرہ کی ضرورت ہے تو وضو کر لیں، اور پھر آپ تہجد پڑھیں۔ تہجد کے 8 نفل ہیں، لیکن جب وضو کر کے آئیں گے تو بہتر ہے کہ پہلے آپ 2 رکعت نماز تحیۃ الوضو پڑھیں، پھر آپ تہجد کے 8 نفل پڑھیں 2 کی نیت سے، اور اب تہجد پڑھنے کے بعد آپ وطر پڑھیں تو یہ زیادہ ثواب ہے، زیادہ بہتر ہے، ٹھیک ہے۔ جو میں نے کہا تھا کہ آپ تراویح کے بعد وطر جماعت کے ساتھ نہ پڑھیں، بہتر ہے کہ آپ یہ وطر تہجد کے بعد پڑھیں، یہ زیادہ اجر و ثواب کا باعث ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ سنت ہے، میں خود سے نہیں بتا رہا ہوں۔ اس کے بعد آپ بیٹھیں، درود شریف پڑھیں، قرآن شریف پڑھیں، دیگر تسبیحات تہجد کے ٹائم استغفر اللہ کی بڑی فضیلت ہے، قرآن میں اس کا ذکر آیا ہے۔ استغفر اللہ کی تسبیح پڑھ سکتے ہیں جتنی بھی پڑھ سکیں، اگر 1 تسبیح پڑھتے ہیں، 2 پڑھتے ہیں، آخری بار ویسے استغفر اللہ پڑھتے رہیں، آخری بار آپ پڑھیں گے استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ۔ اس کے علاوہ کچھ دعائیں اور بتا رہا ہوں، ان کی تسبیح بھی پڑھیں جتنی ہو سکے۔ اللہم انک عفو کریم تحب العفو فاعف عنا یا غفور، اس کی تسبیح پڑھیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کو خاص طور پر اس کا فرمایا ہے پڑھنے کے لیے۔ اچھا، رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، ان کی تسبیحات پڑھیں۔ صبح کی اذان کے بعد سنتیں پڑھ لیں، سنتوں کے بعد پھر درود شریف اور دیگر اذکار کا سلسلہ جاری رکھیں۔ صبح کی نماز کے بعد پھر اب آپ نوافل نہیں پڑھ سکتے، اب آپ کیا کریں، قرآن شریف کی تلاوت کریں۔ سورج کے طلوع ہونے کے 15 منٹ بعد تک تلاوت کا سلسلہ جاری رکھیں۔ سورج جب طلوع ہو جائے، 15 منٹ گزر جائیں، تو پھر آپ اشراق کے نفل پڑھیں، 4 نفل اشراق کے پڑھنے ہیں 2 کی نیت سے۔ اب اشراق کے نفل پڑھنے کے بعد آپ سو جائیں، ساری رات آپ جاگے ہیں، نوافل پڑھے ہیں، عبادت کی ہے، اب آپ سو جائیں، ٹھیک ہے۔ اب 11 سوا 11 تک آپ اٹھیں، اس کے بعد باتھ روم وغیرہ جائیں، وضو کریں، اور 11:30 بجے تک کوشش کریں کہ آپ چاشت کے نفل 8 آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ملتے ہیں ہمیں، فتح مکہ کے وقت آپ نے 8 پڑھے ہیں،
4 بھی پڑھ سکتے ہیں، 8 بھی پڑھ سکتے ہیں، 2 کی نیت سے۔ اس کے بعد اب دوال کا ٹائم شروع ہو جائے گا، تو اب پھر آپ نوافل وغیرہ دیگر چیزیں نہیں پڑھ سکتے، تو آپ نے کیا کرنا ہے، اس کے بعد آپ نے تلاوت، درود شریف یا دیگر دعائیں بھی آپ پڑھ سکتے ہیں، یا اگر کوئی تفسیر کوئی چیز آپ کے پاس ہے اس کا مطالعہ بھی آپ کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد ظہر کی نماز، اور ظہر کی نماز کے بعد آپ نے پڑھنی ہے صلاۃ التسبیح، 4 نفل صلاۃ التسبیح کے پڑھنی ہے۔ اس کا طریقہ بھی بتا دیتا ہوں، ٹھیک ہے۔ طریقہ ویسے اس کا ہم پہلے کئی بار بتا چکے ہیں، لیکن میں بتا دیتا ہوں۔ 4 رکعت نماز، تسبیح، منہ کا وصلی شریف کی طرف بند کیا اللہ تعالیٰ کی اللہ اکبر، ثنا پڑھنی ہے، ثنا کے بعد 15 دفعہ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ اس کے بعد اعوذ باللہ بسم اللہ سورہ فاتحہ، اگر یاد ہو تو سورہ کافرون، نہیں تو سورہ اخلاص پڑھیں، اور پھر کھڑے کھڑے 10 مرتبہ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ اس کے بعد رکوع میں جائیں، 3 مرتبہ سبحان ربی العظیم، اور پھر 10 مرتبہ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ اس کے بعد سمع اللہ لمن حمدہ ربنا لک الحمد کہیں، اور پھر 10 دفعہ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ اس کے بعد سجدے میں جائیں، 3 دفعہ سبحان ربی الاعلیٰ، اور پھر 10 مرتبہ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ پھر دونوں سجدوں کے درمیان بھی 10 دفعہ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ پھر سجدے میں جائیں اور 3 بار سبحان ربی الاعلیٰ کہیں، اور پھر 10 مرتبہ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ یہ آپ کا ایک رکعت میں 75 دفعہ پورا ہو گیا۔ اگر کہیں گنتی میں کمی بیشی ہو جائے تو آگے آپ اس کو چینج کر سکتے ہیں، یعنی فرض کر لیں جہاں 15 دفعہ پڑھنا تھا 14 دفعہ پڑھ لیا، تو بعد میں جہاں 10 دفعہ پڑھنا ہے اس کو آپ 11 دفعہ کر لیں، یا 15 کا 16 ہو گیا تو آگے جو 10 پڑھنا تھا اس کو 9 کر لیں۔ ایک رکعت میں 75 دفعہ ہی پڑھیں، زیادہ بہتر یہی ہے۔ اگلی رکعت میں بھی یہی ترتیب رہے گی، سورہ فاتحہ سے پہلے 15 دفعہ، پھر رکوع سے پہلے 10 دفعہ، سورہ یاد ہو تو سورہ نصر پڑھیں، نہیں تو سورہ اخلاص پڑھ لیں، اور پھر سجدے میں رکوع میں وہی ترتیب رہے گی۔ اب دوسری رکعت کے بعد اتحیات بیٹھیں گے، اور اتحیات مکمل پڑھنی ہے یوم یقوم الحساب تک، پھر کھڑے ہو جائیں اللہ اکبر کر کے، اور پھر ثنا پڑھیں، اور ثنا کے بعد پھر طریقہ وہی ہوگا، دونوں رکعتیں اسی طرح ادا کرنی ہیں، اور 4 رکعتیں پوری کرنے کے بعد اپنی مغفرت کی دعا مانگیں، امت مسلمہ کی مغفرت کی دعا مانگیں۔ اس کے بعد اگر آپ کو نیند آ رہی ہے، نیند پوری نہیں ہوئی ہے رات کو، تو آپ تھوڑی دیر سو جائیں۔ یہ ظہر کے بعد قہلولہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت بھی ہے، سو سکتے ہیں، سو جائیں۔ اگر نیند نہیں آ رہی تو قرآن شریف پڑھیں، درود شریف پڑھیں، دیگر نوافل پڑھ سکتے ہیں، قضا نمازیں پڑھ سکتے ہیں، جتنا بھی پڑھ سکیں یہ ساری چیزیں کریں۔ عصر سے پہلے جو ہے پھر وہی 15-20 منٹ پہلے چلے جائیں، باتھ روم وغیرہ استعمال کریں، وضو کریں، عصر کی نماز سے پہلے آ جائیں۔ عصر کے بعد کی وہی معاملات رہیں گے جو پہلے بتائے ہیں، مغرب کے بعد کے بھی وہی معاملات رہیں گے۔ البتہ اب آج کی جو رات ہے یہ طاق رات نہیں ہے، یہ 22ویں کی رات ہے، تو آج رات کم نوافل پڑھیں، کچھ قضا نمازیں پڑھ لیں۔ قضا نمازوں کا بھی طریقہ بتا دوں، ایک دن کی قضا نمازیں کیسے ہوتی ہیں۔ پہلے صبح کے 2 فرض پڑھیں، پھر ظہر کے 4 فرض، پھر عصر کے 4 فرض، پھر مغرب کے 3 فرض، پھر عشاء کے 4 فرض اور 3 وتر۔ نیت یہی رکھیں کہ یا اللہ میری زندگی کی جو سب سے پہلی صبح کی نماز قضا ہوئی تھی اس کی قضا کرتا ہوں، پھر سب سے پہلے ظہر کی، پھر عصر کی، یوں ایک دن کی نمازیں ادا ہو جائیں گی۔ کوشش کر لیں 1 دن کی، 2 دن کی، 3 دن کی، جتنے نمازیں پڑھ سکتے ہیں پڑھ لیں، کچھ نوافل پڑھ لیں۔ صلاۃ الخیر کے نوافل ہیں، یہ 4 نفل ہوتے ہیں 2 کی نیت سے۔ ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد 50 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھنی ہے، ٹھیک ہے، یہ 200 دفعہ سورہ اخلاص بن جاتی ہے۔ اس کے بعد درود شریف، قرآن شریف کی تلاوت جتنا کر سکتے ہیں کر لیں، اور آج کی رات کچھ دیر سو جائیں، تاکہ مسلسل 10 راتیں مکمل نہیں جاگنا۔ کچھ لوگ کیا کرتے ہیں کہ وہ شروع کے چند دن مسلسل جاگ لیتے ہیں، پھر تھک ٹوٹ جاتے ہیں، بیمار ہو جاتے ہیں، پھر کچھ کرنے کے قابل نہیں رہتے، تو اس کا خیال کریں، احتیاط کریں، ٹھیک ہے۔ تو شیڈول آپ کا آگے باقی تہجد اور باقی سارا شیڈول وہی رہے گا، ٹھیک ہے۔ یہ آپ کا 10 دن کا شیڈول ہوگا۔ البتہ اب آخری دن کی کچھ ہدایات ہیں۔ ایک تو اگر 29 کا چاند ہوتا ہے تو آپ نے جلدی نہیں دکھانی، بالکل کوئی ایسا وہ نہیں کرنا، جب تک کنفرم خبر نہ آ جائے کہ واقعی چاند نظر آ گیا ہے تب بھی فوراً نہیں نکلنا، بلکہ پھر 2 رکعت نماز نفل حاجت پڑھنی ہے، اللہ سے دعا مانگنی ہے کہ یا اللہ میں نے جو کچھ کیا اسے قبول فرما، جو نہیں کر سکا کرنے کی توفیق عطا فرما، جو غلطی جو کوتاہی ہو گئی ہے معاف فرما، امت مسلمہ کے لیے، اپنے لیے، میرے لیے اگر یاد رہ جاؤں تو دعا جو ہے ضرور کریں، ٹھیک ہے۔
سب کی مغفرت کی دعا کریں، سب کے لیے مسائل کے حل کی دعا کریں، سب کی پریشانیوں کے حل کی دعا کریں۔ اس کے بعد آپ باہر آ جائیں اور پھر اپنے معمولات، پھر باہر آ کر ہاں ایک مشترکہ دعا ہو جانی چاہیے، پھر آپ اپنے معمولات ادا کر سکتے ہیں۔ اعتکاف سے متعلق یہ چند ضروری باتیں تھیں، ایک شیڈول بھی مختصر سا تھا، یہ میں نے عرض کیا ہے۔ کوئی کمی بیشی رہ گئی ہو تو آپ مزید اس پہ سوال کر سکتے ہیں، بات کر سکتے ہیں۔ کوشش میں نے کی ہے کہ معاملات کو صحیح طریقے سے پیش کر سکوں۔ اگر کوئی کمی رہ گئی ہو تو آپ لوگ سوال کر سکتے ہیں۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔